شہادت کی بٹائی جس کے کلام میں شاہ جی سورمی اپنے شوہر کو مخاطب ہو کر کہتی ہے کہ تم جنگ پر جا رہے ہو اور اگر واپس آئے مردہ حالت میں اور تمہیں اگر زخم جو ہے وہ پیٹھ پر ہوا تو تم میرے شوہر نہیں ہو، میں تمہیں کفن بھی نہیں دوں گی۔ تو ہم پولیس والے اسی شہادت النبی بٹائی کے سورمیوں کے شوہر ہیں جو کبھی نہیں چاہیں گے کہ ہمارے زخم جو ہیں وہ پیٹ پر لگے۔ ہم نے ہمیشہ زخم جو ہے وہ سینے پر کھائے ہیں، جس کی گواہی ہمارے 211 شہداء دیتے ہیں، جس کی گواہی عبد المالک بھٹو صاحب دیتے ہیں،